إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. جگر پر صلی علی محمد چشم پر نظر پر صلي على محمد صلي على حبيبنا صلي على محمد لوح قلم جب رحیل کوثر و مہر سنسدی ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم بيش تمام تعريف شاء الله تعالى في كتب ياسس مدد منانشي بس الله تعالى هداية دي تاسم عمره كرم ولكا ياسس عمره كي تاسم هداية ولكا بيش كمي زوج ديوان وچن کا معبود عبادت سوائے اللہ اس کون چو یس میں کام شریف چو دیکھ امید دوئی دیوان محمد صلی اللہ علیہ وسلم چا اللہ طرف بند تبیہ کے چند رسول پاس پر حضرت بتائی تو کن بیان کران جو زمین استقامت حسنان چے دینت اندر استقامت اخترات و مستقیم پر استقامت یعنی ڈیٹس بوزن اب متعلق بوز بنا لو تم زاروی یم اللہ تعالی خیر بچی یم و ذریعہ یعنی بند مسلمان زن شو یا استقام تک تھی اس پر ڈیٹ اس پر تھی روز پر ان بعد اپن اس نے وہ تھے سو وہ کہ اخ اپن تس کس اخ تس تس اخ یعنی اپ استقام تک زاروی اندر جو بلکہ بنیادی تواری اہم کیا جو اسمران کو علم کیونکہ علم چھی اللہ تعالیٰ تھومت یہ نور تسن تک روشنی دین علم یم ذریعہ انسان ہکان پہچان حق کیا تو باطل کیا حلال کیا حرام کیا یہ ہکان وچت اتی یعنی باطل کیا گو جن زن حق وقت جن زن ہدایت ہدایت کیا گو گمراہی وقت گمراہی اسلام کیا گئی حلال حرام یعنی انسان کے علم ذریعہ یہ فیصلہ ہکان کرے اور اس معرفت حاصل کر چاہے صبر آئے یقین آئے ہم سری سوچ سے اس ہوئے تو کرنے خطر علم با حاصل مشن ضروری ہر شخص پر اپ بڑھ پا رہے ہیں جید عالم تو بلکہ اس منو جودا کی ضرورت ہے اس ماں پر صبر تیر تا ہم یہ کیا ہے کہ اس واسطے سے تیر تا ہم علم کی ضرورت کیا ہے کہ مشن وایا دو یعنی ہم نے پانی کا ایک مسلمان باقی کی کے تمام پانی کا کوشش تو ہے کہ صحیح مسلمان ہو مگر اس کا کاروبار تم کران آپ مگر آپ حرام تک کماؤ یہ تمہیں فکر ہے تاکہ کہ یہ کتنا پوچھ رہا سچا اپنا وجہ یہ ہے کہ چاہے کہ علم سن آپ نے یہ علم کی ایک طرح پہچان کر لے جس کو کار کرا یہ کتنا پوچھ رہا وہ اصل طرح فکر کی اس علم سے یہ چھو ہے اہم جو اس علم متعلق شاہ اللہ تعالیٰ سورہ زبر سندرمان اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ تعالیٰ فرمان قل تم فرمائی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حل یستبی الذین یعلمون والذین لا یعلمون کیا اتنا برابر ہے تم یم دانوں ہو یم دانان ہیں
مثلا عام انسان چھ تمس ما چھنہ
أقول لك أنا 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 اور اس بات پر سمجھ چلا گئے کہ ایک لوگ تم بنتار دے سارے دن پر کرن وار درج بہ درج تکن برون کہ اللہ تعالی کو علم رسول کہ عطا کہ تم اپ بہترین عالم بنے کہ اللہ تعالی اس طرح دی شجین صدا بن گونا اور دچن کو کنجا کی معاملہ جو یہ ہے کہ لوگ سے کیا یہ کہ میں سمجھا ایک بات نہیں ایسا پوچھا کہ اپ علم کی پوچھان چھ کہ کس پر تابعین صحابہ ان اثر کیا کوشش کران جی کہ اس کے صحابہ تن کی طاقت کر ہوئی علم کی شل اس کا ترمذی سندر حدیث دوسرا شاہتا دوسری نمبر حدیث اشان گئی کہ نگاتیر شکایت کر نگاتیر کا رحم اللہ تبان قال کہ ما رجل من المدینہ دفن اپنا را مدینہ پہ گئے الا ابی الدرداء یا ابو الدرداء رضی اللہ عنہ وہ ہوا قدیمہ مگر ابو الدرداء رضی اللہ عنہ کہتے ہیں دمشق واش وای اپ مسلمان دپان دي شکر مدینہ کټه او کو دردار کړه دي کله کو دردار کړه دمه شتنه فقال دپان دې سمون کو دردار کړه سوه دې ما اتما کا یا اخي سکم چیز اونلا کای جای بایا دې ادم دمه اونلا منیش اپ سکم چیز اونلا فقال حدیث البلغانی انک تحدثه عن رسول الله صلی الله علیه وسلم دپان این تاجر اونلا دپان ایک حدیث ان کیا واطور دې کېدیش یو سر بہت کچھ متے ہوا تھی کا کہ تو بات بیان کرا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ ایسا سے شیتے یہ بوز دیکھ بات کو بیان کرا ایک حدیث مجھ کو آن مجھے مش قال اما جی تعالی ہے ان کو بو دردا ہے تم نے سنا کوئی ہائے تو مجھ کو آمد دے کے قال لا سبنا سنا بس نام دے کے ہائے کر دے کے قال اما قدیم تر تجارت تو سنا اور کوئی تجارت ختم کی قال لا سبنا سنا تجارت ختم سنا اور کی بوشت قال ما جی تعالی الا فی طلب هذا الحديث دفن سی عام چھن تو سوائے یہ حدیث کے ان کی کیا طلب کا تفصیل تھانا قال ابو سے ان پر کیا بول دفن سی کی ذریعہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول در اس میں بول مت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماوا من کا کا طریقہ جب تک یہ بھی تھی کہ علم دفن سی جو در پارٹی کو جو واقعی آج کھانا اپ نے سے یہ ہے سفر کا ایک وقت کا اختیار ہے مجھے کیا تھا علم سارا طلب اللہ بھی طریقہ مل جانا اللہ تعالی سبحانہ و تعالی ان میری علم ایک وقت کو آسان کی گزا سو جس کو علم کون سی طالب علم پکا یہ ہے فاست اس لیے بنا کہ اللہ تعالی کو ان میری پکنا ہے جنت کو ایک بات دوسرا تو ان الملائکہ من بیت کے ملک لدنا اجن ہتھا رزل لطالب العلم تم تھاوا پنی پار پکا یہ سب طالب علم دے رہا ہے ہم سے رضا دے طالب علم ہے ہم سے اس خود کا ہے طالب علم ہے اس سے انہیں کھانے پر علم طلب کرنے کا مطلب ہے ان کے خود کا اور اس پانی پاس رہا ہوا ہے و ان العالم بے ان کے رسول کو بھی فرمایا کہ بے شک اس عالم آسان کی لا یستمل له من في السماوات ومن في الارض ان کی طلب کی سے فرمایا ہم کہا ہے اسمان میں تین زمین میں وہ کہ ان بہن اللہ تعالی سے ترتی خصوصت کہ اللہ تعالی کے ان یعنی کہ ملائکہ تم کا سامنا مگر مرشد سے قدر اور اللہ تعالی اور ان پر شان سے زمین میں سے کا آسان جو تو تم کی آسان ہوگا کیا کہ ان کی قدر ان آج کی قدر مافیا اللہ تعالی حق تعالی تعالی فی الله رسول مجھے اگر وہ آپ ذکر کرے حتا کہ ان گاڑ آسان سے آپ اپنے تم سے آج کی قدر کس پر بار بار ٹھیک ہے تک وہ جو ہاتھ ہے اس آج کو سے سر کہ آج واقعی آج اپ پر کی پر آج تک قدرت کی کٹ اس سے کھول کھا کیا اگر ان گاڑ کھین کے کام کو کھے مسلمان سے کہ صحیح انسان سے وہ ایسے پوچھان کہ ان گاڑ کی بار کی سے مت اپ کیا اس آل کو اس کا ان کو بھی صفا ان پر فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وفات العالم على العالم فرمو کہ عالم کو فضیلت کیا ہے اور کس ہے کیا ہے کفا دل کماری على صاحب القواقم کہ تو دونی سے فضیلت کو کیا دار ہے اور پوچھان زون سے اس نئی نیر اور پھر ان روشنی کی واجہ کہ روشنی ان تک کی جگہ سری اپ کی اور ان پر اگر دوار کی مون دار اس کو چاہیے آسان ہے وہ ایسا نہ فکر کی چلے فضی اور اللہ تعالی سنتا ایک بار فرمو کہ نہ علماء اگر تو ان لیا دیکھ کہ مدن علماء ہے یہ مطلب کہ انبیاء علیہ السلام بڑے تھا وہ کیا مراد ہے وہ کیا مراد رفیع رکھن سمجھ وہ کیا مراد ہے کہ تعالی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ان الانبیاء علم یورثو دی
دینا ولا درہما لیکن انبیاء علیہ السلام چھ تمو ترون پاس کو وراثت نو دینا تو درہم چھ ان نما ورث العلم تمو ترو وراثت نو پاس کیا اس اور تک پتہ ثم اخذ به اخذ به حد واحد جسی رکی علم جسی وراثت چھ انبیاء علیہ السلام نے تو یا ایم سر رک اخ غفور اخ قسمت اخ حساب یعنی ان رک بہترین اخ حساب وہ ونس میں کرو کہ کیتر مشان چھے کہ انسان کی پوچھ کے علم متعلق رسول فرمود کے ان دری گئی میں جنت پر واسا تھا کہ کہے کہ مائی پر کہتے ہیں سرت اے نے علم دری اور فقط یہ ہے کہ مائی پر پتی سارا پوری عمل کرے اللہ تعالی سے ان کو واسطہ کرنا جنت پر علم دری آسا اور ان پر چان کے یہ تن جس کی مشان کرے کہ اگر من فرمود کی دین اور درہم یہ چن ورا اسما آسان کے آج اگر کوئی اچھو آج اس پہ ایسا طالب اور اس کو پڑھنے جائے پتہ کچھ کو سائے مگر غور سے آسان زدا چلاوائیں وجہ کیا وجہ کی اگر جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وراثت میں علم میول اصل میول تو بچی تھا اگر اس وراثت فرمو وراثت اگر مال مال میں کس نش پانچ اکاری رضا اس کا وراثت کرتا ہے ان سے ایسی چیز ملا وراثت اس کی جو وراثت میں ملا مال گو کہ دیات اس ملا مال مال کو کیتا یہ کیتا ہے کہ مال مال کی کران چھو تو جو اگر رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے علم رکھا تھا تو اس کا علم کی علم بس مدائے تو اس کا جائے ہوتا کہ تو اس رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا تو اس رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو اس رسول کو جان دنیا دار کی قدرت جان دنیا کی حکمت کی عالم آتا ہے اس کو اس مائی ہے اس کو مائی کی جائے تو وجہ جو پان گھر کو سے جس کو دنیا کو یہ اس کو پائے وہ دعوی کرا کہ رسول اللہ نے جیسے زندگی تو انشاء رسول نے ہمارا کر اللہ تم کو رسول اللہ نے اس بیٹھ کر آتا ہے ان کو ہم راز ہیں ان میں دعوا آتا ہے لکی پاس کیا اس کی مبارکت ان پاس پاس عمر کو مجھ سے کیسا کس طرح تو جب بات کس پر کیا سے آتا مگر تو یا رسول کی پوچھ تو اپنا اد تو کی خطر سے دنیا میں ساری خطر جو مسئلہ کیا ہے طریقہ کیا ہے اعتبار اس پر کری سے میں عالم اعظم شخص اعتبار کریں دیر یہ تو پانے کو بہتر سمجھی یہ جب دنیا کی لاز کی بات ہوتی اگر جب کی تو دنیا کی لاز سے پتہ دوارا تو تیری سمجھ تیری پانے فکری اسی میں ایک تو دنیا کھانا یہ میں کی صحیح کا کہ کو طرح کی فکری ورا انبیاء علیہ السلام کی پر کے اپ مجھ دونوں ایک چیز علم سے جو اپ مجھ رسول کو طریق سننا یہ دن تن کی طریق اور زندگی گزار دو سن چاہوں مجھا ایک بات کہاں کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرمو آجت آرم درمیان کی پر کر پر سربیت صدر حدیث شاید مشہد پندہ نمبر حدیث حل علی امامہ الباہری اس ابو امامہ رضی اللہ عنہ روایت کرن کا تمام ذکرہ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذکر کرن دون نکن احد ہما آجت اما غیر حدث آئی والآخر جاقت آئی جاقت آئی فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم دبا رسول الله صلى الله عليه وسلم فرض الآل على الآل فرض آية فضيلة آية تبقى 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 كفات لي على أدناكم اتبقى مين فضيلة تحضر صحابة تحضر أدنا ستا كشو مشون فائقا رسول رسول من فضيلة تبقى أدنا صحابة تبقى قوالي أجارة زماري فرض الله تبقى آية تبقى كيا يعني شو مشان فضيلة امس كيا امس آية تبقى مگر یہ عالم آتا پر کیوں کتنا عالم کیا ہے کہ نا بلکہ ان اندر آتی بات ہے مگر ایک دوسری بات تھا علم سے بھی اور یاد علم سے تاران جان جانا یاد بدن کرانا عملی اور صرف پتا سے عملی مضبا وہ شبہ رہا ہے اس عالم یہ سوئے علم سے کھول بھی سکیات اس پر دی ہے نا اللہ تعالیٰ فضیلت اس عالم سے سکیات اس وجہ پا رہا ہے ایم سے مارے پر یوں دن وقت سے کچھ ایم سے کھول لگا ایم پر پچھان پر یہ یوں دن یہ علم جو اس علم سے مجھے پچھانے کہ اپ علم میں سے مقدم اللہ تعالی کی کتاب اور تم پر یہ کتاب سمجھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے سے ایک بار صحابہ کی طریقہ سے کی کتاب سمجھی کیا ایک نہ کہ کی بدرائے کے ہوئے سارے خدائی کے ہوئے قران میں سے مقصد عمر علی ہوں جس نے آج یہ تھا کہ سارے اس کو شفاف کو پڑھ مگر انصاف ہے بے لفظ وہ ہوا ہوا مگر نہ علم کے اپ کی سے ہوئے اس پر کہ صحابہ اور علم کو اس پر صحابہ اور سمجھ مت او اگر تم کا کارن کہ گمراہ ہندیا باقی مضمون اسی تک مت پیا اور یہ تم جان گئے کہ ابو داؤد کی طرف سے 1500 نمبر حدیث یا پھر فرمو ان ابی ہریرہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کران ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو قال ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلو كتاب الله فرمو بیٹھ کے جمع کر کو اللہ کا جو گھر ہونے کی گھر یعنی مراد مسجد ہے یعنی قوم کا جمع
يقرؤون كتاب الله عندما تلاوة كلمه الله تعالى الكتاب يعني القران ويتدارسونه بينهم في حكمة ومنافقة يعني آخر إجناء لكم يا الله تعالى الكتاب كيف أتنوك كيف لكم فرموك إن ذات كيف قلت إلا نزلت عليهم السكينة مگر أمن كيف نجل قسان سكينة وقشيتهم الرحمة أمت ولان يا الله تعالى الرحمة وحفتهم الملائكة ملائكة من جهراو كران وذكرهم الله في من عنده الله تعالى كمن ان قوم ذکر کران تمن نش تاخش یعنی مقرب مالکم چ تمن نش الله تعالی ذکر کران یکا کتاب کی کو مجھے اللہ تعالی کی کتاب کیسے کو لکھتا ہے تو یہ جو باقی کتاب سان ایک مسجد میں ان قران کو اصل میں شرک سے پہلے ہتا کو یہ ہے کو تو پہلے مگر کتاب پاک نہ ہوا ہو یہ پتہ ہے کہ یہ علاج ہے کما تل بیمار یحمل اطفارا یہ خاطی پر پڑھنا کتاب کی کوئی بوجھ میں پئی کرنا چاہتے ہیں مگر وچھان کی کا یہ ای فضیلہ ہے مصادقہ اللہ تعالی کی کتاب ہے اخذ اللہ تعالی کی کتاب سے کہتا ہے نہ عطا اس نے رحمت کو مانو عطا اس نے انسان کے ملائکہ کو والا عطا اس نے اللہ تعالی کی زمین میں نازل کرتا مگر یہ کتاب ہے پر کوئی شرم تن وجہ کہ یہ کتاب ان کا سلام ہے کہ ہر انسان کو ڈانٹ ڈپٹ کا چاہے تو کم پائے پائے حد پائے پاس عالم آتے ظالم آتے یا کہ سود کو اجتماع تھا انسان آج جس کو ایلو سے کھڑے بنا ایلو سے بنا جنس سے بنا ہاں ایک اس قدر کران کی ملانا اس انسان آپ کتاب سے نیتا ساتھا بھائی مسجد میں پڑا تو چاہے کہ اس نے پانے من تو خان نظر کی جاتا یہ کتاب سے نہ رکاو آئے ہیں اس نے نسان کے ایک اس کام ذریعے سنن گئی اس نے نسان کے حضرت کتاب سنن ذریعے گئی آن مگر اسی کتاب کی جنسی این کتاب سے کہا فرمو رسول مو این سے کہ اللہ تعالیٰ خلال کران قومن این سے کہ دیمان پشتی من دیل قوم یعنی قوم پاک آسکت بلندی گی یہ سب قوم ترائی آس پشتی گی وہ اچھان کے اس جسے کتاب مگر این پاک ہوئی پلے کیا سکتا بارا ہو اسی دانا اللہ پانے سمجھا کہ آپ قرآن کتا اہمیت سے یہ جب این پاک مانے بتا یہ سکو کے یہ سی مائی پتک معاملے سے ایلی مک معاملے سے این کے این کے اس پر انسان حق یوان سامن سورن آپ پر پانے بتا ہے حدیث رمضو آقا یہ انسان مشہور کی چھے اور اس صحیح حدیث میں سوئے دیتے یہ سوئے کہ تاریخ حدیث کہ اللہ تعالیٰ جس پر کے علم سے رہنمائی کرا مگر بھائی میں نے اختاب شاہ پرشن رہنمائی کرتا یہ سب علم سے مجھے بھائی لوگن ہائی کچھ عالم کچھ زانا پان آئے کے امیر سے کھڑے پان آئے کے امیر سے کھڑے کے کہ کیا جس تو یہ بچھو بخائر میں سے آمد حدیث انصاف سے یہ بچھو سچ آمد کاخمت سچ شاہ کتاب سے جنائج اندر تاپمت سے حدیث آمد یہ کہ رسول اس میں کچھ خوابت اندر شخصا یہ انسان بردت آگے بردت اس مدیوان کے عذاب کرنے سکو شخص اور سکو شخص پچھانتے ہیں کیا عذاب ہوتا تھا کہ آپ نفرا ہو ان کو اسی پاو سے آمان کا لوگ کرا کا لوگ دوست یعنی ان کی بز کرانا ہو اسی پاو ہو تھوڑا ڈلگا تھا اور ڈلگا تھا اسی نفر بے انا پلس کی کرو تو کل ایسا تھا کیے کو دوست کئی پلس بے ہی کرا آپ فرمو قیام کی دوست نہیں یہ شخص ہے یہ شخص مگر فرمو کی شخص علمہ اللہ القرآن ان کو اللہ تعالی نے حصہ قرآن کیا ہو مگر رات سترا وہ نظری دور سے کرنا پڑا مر مجھے بجا مجھے بنا کے میرے کو کہ کیا یہ کام شیر جو یہ نظر ہمارا کر کر کہ کل شی کی اس کی گتی تا قیامت سن کہیں سے ہاں اپ سے اللہ تعالی یہ کہتا ہوں وہ بار مجھے چوہے دے کہ ایک ساتھ ایک انسان علم پاس آپ کا کی مائی کر رہے تو اس پاس اثر پائی اللہ تعالیٰ دی بار خالی مجھے تو یہ بچو یہ تم شانتی اس بخائر پر اندر آپ واقع اس شانت آئے بخائر کو تری نہیں ہوتی اسی اسی آئیشہ صدی کا رہتا ہے روایت کرن پاپا کیونکہ اسی ایسا سوا کا بیان کرن کہ تن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ویسے کیوزن وحی نزل گئی اٹھا سی سوا کا آمد بیان کر انسان بھائی کے راست اندر رسول اللہ کو آسان چھے پاس جبریل امیان علیہ السلام یہاں پاس سے امن بارحال یعنی وحی بنان اقرا اسم ربی کا الذی خلق انسان سے وحی ایمان سے ان پر رسول اللہ سے کیا گابرا ان پر ایمان خدیجہ رضی اللہ عنہ سے کیا خدیجہ رضی اللہ عنہ تقریبا 15 بری رسول اللہ من نشا ذو تم مطلب کو اگر اس کو شو کہ اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شروع بھی سچی ہو رہے خدیجہ رضی اللہ عنہ سے تھا پانچ مانتا ہے کہ اس نے فر بار بار دنیا انسان رسول اللہ گابرے ہی آئے یہ تن جو تن کی کے مقاری تھا علی خدیجہ دفع رسم وہن سے خدیجہ رضی اللہ عنہ و اخبرها الخبر جس نے خبر کی کیا گو مگر ان لقد خشیت على نفس رسم فاروق رسم پر فون کو با کہ کیا اس ماں کا جواب تم گڈن کوئی معاملہ ہو وہ رسم گادرے کا تو اس میں کھو پنس پانچ کر یہ مراد کی نبوت کی کا تو
فقالت خديجة دبان خديجة رجل عنس قلّا هرگز نكي والله الله تعالى سنكتن سن ما يوسيك الله أبدا الله تعالى سرين تزدري دلو قردگاه تاسي وجا دبنس إنك لا تسل الرحيم شكتلا رحيمي كرا وتخذل القبر شكبوئي شلا وتكتب المعدوم كافجي رائد تنسي كتن شكبوا وتخذل الزائي شك مهمان مهمان والي كرا وتعين على نوائي الحق ينطاط الحق اسبت مزوئي جمان تستمتاشا وقال عمران يوسف فرايد بركه بن نوفل تمسك الجاهليه يوسف جاهليه نفرين يعني يوسف است انجيل يوسف سمجانا يوسف برانا يوسف عيسى عليه السلام مانا ان يوسف مگر يوسف تا جو نتي يوسف مكمل مانا دي حاصل کو وقال يكتب الكتاب العبراني يوسف لکھان کام کتاب اس لکھان کے بروئی زبان اندر فيكتب من الانجيل يوسف انجيل فتسكيكا تاران لكم بالعبرانية تبريني زمان عندك ما شاء الله ان يكتب في كتاب خير الله تعالى يوسف لكم وكان شيخا كبيرا لما يوسف ويحسو در قلت قد ان يحسو غار توسا جوم يعني يوسف كتب ويحسو در قمت يمسو غار سجوم فقالت له خديجة لما خديجة رسلان منك يا ابن عمي ايه يا ابن فتر بايا كم مسكين من اخيكا سبور تاي فاينس باس دیتا یعنی کیا ہونا چاہیے فقال الله وراك دپان ورگا بن نوفل من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا ابن اسی ما دا ترا دپس اے یعنی کیا بات ہے دپس تمہارا سے کیا پوچھ رہے ہیں یعنی کیا معاملہ ہو چکے فاس بنا ہوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خبر ما رہا تو رسول اللہ مجھے تیری خبر میں کیا ہوئی فقال الله وراك مش ورگا مجبان یہ ورگا بن نوفل اگر پوز بوجو وڈو مسلمان کو ورتا بھی نہ ہو سکے اس طرح فکر ہے ان سے رسول کیا فرمایا سنتا ہے بارا زبان بارا کہیں کون بھی ورکا بھی نہ سن سن ھذا الناموس الذي نزل الله على موسى دوسرا کہ سو کیا مرق ناموس بناتا ہے سری تو اس کا کوئی وزن لائے پتہ کہ دوسرا کہ سو مرق الذي نزل الله على موسى جس موسى علیہ السلام کا اللہ کو جو سن رہا ہو دوسرا کہ سو مرق مش بات کرنا تو پیرا مائی تنگی کی ہا جدا نلس کاش پاس تم تھا جوان مش کیا کہا نلس کاش پاس تم تھا جوان لائتنی اپون خیا کاش پاس تم تھا جند اس یو پری جو کا قوم تم تھا جوان قوم کی نہیں کرے کیا ورکا بن نو پر صرف کا کوئی تھی اور کوئی کوئی تھی اور بنا کے تجلی پر کو کرے ایم پہ تو پتہ ایم تو اس ایلیم انجیل یہ ایلیم فجیرت میں مانے کہ ایلیم سے کپڑا ہاں پر اچھے ورکا بن نو پر مگر بہتن کیا تم نے آئی بہتی تا ایلیم لے پر تم نے مکر اس کی تم نے نیک آنے ہوئی تم نے لوکن کو پجن ہوئی تکن لوکن سن اللہ تعالیٰ حقی پاس پاوا اگر تم نے حق آئی اتس من سن نم مگر تم نے بہتی پر آوات آت سن کی اور دن پوشان دبان ایمون این ایسا تو سن ساتھ پانم کون کڑی کاش باس ان تم ساتھ کیا باس ان تم ساتھ جماعت باس ان میاس باس ان تم ساتھ کندر مجھ فقا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دبان رسول اللہ مون ورکا بن نوفل اما مکری جی یاکم میں تینا ایمون یعنی ان رسول باتا ہوگی بسرا خر بمانا خر ایمون مگر پکڑن بھی کالا نام دبنس آ ام کٹنے لم يأتي رجل قد بمثل ما شئت به دبنا شنا عمد كان نفر زهرين جه سهت سهت آلا إلا أوديا مدى تفتر تعمل بشمين الله تفتر تعمل اگر آت سي رسول في رومتي حتى فوز رکن رکن جائے كم لفاظم كم يم تفتر محبت ساون اكثر لفاظم تفتر بشمين حالا اس کا نیائے آتی سي من سرچی کام گا پڑایا آتی سي مگر فٹ مٹ جائے سي تمن سي کیا اتاس وجہ یہ انسانی وحی الہی لکر پر ظاہر کران سے یہ سزن یہ اللہ تعالیٰ سے کتاب کی وحی اس کے لکر پر ظاہر کران سے تیلی شبشان دو کہ اچھا چھو موان اس قرآن کرا اور چاہ چھو طرح باتا پڑھنی جائے اسی شبت و اسی مگر اللہ تعالیٰ مان سے دیتا شبت و باتا یہ انسان اسی زون گسان چھے ہم سے دفعہ تیری مقلے اکمور ماتا ہم زونہ تیری مقلے اکمور بزرگ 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 ب
بزرگ گو ٹھیک نیک انسان گو ٹھیک اس کے دونوں کی مطالب گو ٹھیک مگر معبود بنا ہم سے معبود ہے نہیں سمجھ تے بنی ایک سو پانس پانس وقت پر آوا تھا تو شو پانس پانس ٹائم سے پراپ کرنا سوا یہ شنو کلی اتن تھی کہ وہ تو ایم پاس نے سننا وہ کس کا پیشن دوپنا مگر کی تھا کہ کی تھا کا نہ پڑا ہے او اس سے ہت او تین پتوں نے صاف کیا مگر کیا کرنا دشمنی وہ ان یو دریبنی یاو مجھے پتاؤں دوپنا اگر تو کوڑ تو کیوں نہیں دوہل یعنی اگر تو دو تین دو کوڑ انصر کا نہ سن معذرا بکرا اس کو مدد دے اس سے چکم بدل دے دوپنا بکرا اس کو مدد دے اس سے چکم بدل دے ثم لم يمسك ورقه ان تطرد بركه من نقل جن ان توفي كيف كيف فعل وفضل الوحي توحي بكيف قال من سمعك ورقه من نقل ان سكين كيزا سر رحم الله ان سات رسول الله سمعك كا بايكم بر ان سكين كيزا سر ان سات رحم الله ان ايما رد مطلب كاتن فتنك فارج راج يوال ان سكتا ان سكتا اور ان ان من سوت ان سكتا الله تعالى مجمد ان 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 ولكن يجب ان يكون هناك افضل من اجل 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 ان يعني الله تعالى من الجنة فرض النزيل يخبر كبير آي وحيدني رسول الله صلى الله عليه وسلم مغر سنة فجأة مسلمان ايبه سنة فجأة تحديد مغر رمان من بايا قوتا قول الله تعالى من الجنة من الزريع قوتا مدد قرنا جير يحاق بيرمان رسول فور وعلم الشيخ هو دي الله تعالى من الجنة مغر تلك يعني معنى بايا اخلاق صانع علم النصر وصل اگر اخلاص آج میں کس تلے اس کی یہود تلے اس کی نصارہ کیا ان جتو ایمان کی کیا سمجھ ان کی سنڈر پر ٹھپا تمہا کیا ان جتو ایمان تکا ایک تمہا اتنا نیت تھاؤں گئے تمہا اتنا لکم جو سجن ہوئے تمہا اتنا بے ایمان اصلی نجی کرا لی کہ اللہ تعالیٰ حضرت من حسن بات کے این پاس بچان شیسی کا یہ انسان سے بچان کی بیاس آقوا کا یوسف بچان شیس بخائر سندر عشاء عبداللہ حضرت سلام رضی اللہ مقین اس مطلب من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له